Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahilladhi huwal awwalu wal akhiru wazahiru wal batin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Sayyidina wa maulana wa muqtadana abil qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa ala ahli baytihi tayyibin al-tahirin al-ma'asumin. Sayyima baqiyatillahi fil araziin mahdi al-muntazar. أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على آدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم مستقلين كتاب الله وعترة أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تظلوا أبدا حتى يرد علي الحوض. سب سے پہلے امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اور پھر تمام مومن و مومنات کی خدمت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اللہم صل علی محمد وآلہ محمد تیسرے خلیفہ اور امت مسلمہ کے تیسرے امام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اللہم صل علی محمد محمد ان کے اصحاب اور انصار کی شہادت پر اور ان کے اہل حرم کی اسیری پر تعزیت پیش کرتے ہیں صلوات پڑھیں محمد اللہم صل علی محمد محمد آج اس مجالس کے سلسلے کی پہلی مجلس ہے اور جس طرح سے استقبال ماہ رمضان میں اس سے متعلق کچھ گفتگو کی جاتی ہے ماہ رمضان سے اور اس سے ریلیٹڈ موضوعات سے تو ہماری کوشش رہتی ہے کہ اگر پہلی سے پہلے ایک مجلس ہو تو اس سے استقبال ماہ محرم کے عنوان سے اور عزاداری اور اس سے ریلیٹڈ چیزوں کی جانب توجہ دلائی جائے پھر انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو دو دن جو اصل موضوع رہے گا وہ یہ کہ واقع کربلا اچانک نہیں اور یہ موضوع تقریباً ہم ہمیشہ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ جب صرف یزید ملعون خبیث و پلید کو برا کہا جاتا ہے صرف کی بات ہے تو ذہن میں یہ آتا ہے کہ سب کچھ اسموتھ چل رہا تھا بس یہ ایک فاسق اور فاجر اور زانی اور شرابی آیا تو حالات خراب ہو گئے ایسا نہیں ہے اشرف الانبیاء کے قتل کے بعد اشرف الانبیاء کی شہادت کے بعد ہی حالات خراب ہو گئے تھے یہ واقعہ کربلا کہ جو 61 ہجری میں ہوا یعنی 61 میں یہ 36 میں ہو جاتا اگر محترمہ پاور میں آ جاتا اور پھر اس کے بعد ہی ہو جاتا اگر معاویہ غلبہ پا لیتا اور اگر مولا امیر المؤمنین تلوار اٹھاتے ان پہلے والوں کے زمانے میں اور اصحاب اور انصار نہ ہوتے تو یہ واقعہ کربلا اسی وقت ہو چکا ہوتا اور یہ جو ہم سنتے ہیں یہ جو حقیقت ہے کہ حضرت زینب اور حضرت ام کلثوم اسیر ہوئیں تو اس وقت تاریخ پھر یہ ہوتی کہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کو اسیر کیا جاتا اب ممکن ہے کوئی کہ بڑی سخت بات ہو گئی جب ان کی پسلیاں توڑی جا سکتی ہیں جب ان کے گھر کو جلایا جا سکتا ہے تو اگر مولا امیر المومنین تلوار اٹھاتے تو جناب سیدہ کو اسیر کر لیتے
مولا امیر المومنین نے تلوار کیوں نہیں اٹھائی؟ اب کیونکہ یہ موضوع بیان ہوا ہے تو اس کو ڈسکس کرتے ہوئے بہت ہی اختصار کے ساتھ توجہ دلائیں. بسم اللہ کہ جب وہ بظاہر چوتھے خلیفہ تھے اور قانون یہ بنا دیا گیا ہے کہ جو خلیفہ کو نہ مانے وہ کون؟ دین سے خارج. لیکن جو خلیفہ پہ تلوار اٹھائے وہ رضی اللہ. جو خلیفہ کو نہ مانے وہ کافر, لیکن جو چوتھے خلیفہ پہ تلوار اٹھائے وہ رضی اللہ. جو چوتھے خلیفہ پہ لعنتیں بھیجے وہ رضی اللہ. جو چوتھے خلیفہ کو گالیاں دے وہ رضی اللہ. اب تصور یہ کریں کہ چوتھے خلیفہ نے حملہ نہیں کیا, چوتھے خلیفہ پر حملہ ہوا. چوتھے خلیفہ کی اطاعت واجب تھی, چوتھے خلیفہ پر حملہ ہوا اور اس حملے کا نتیجہ یہ ہوا کہ 90 سال لعنتیں بھیجی گئی. ذہن میں رہے, چوتھے خلیفہ کی اطاعت واجب تھی, چوتھے خلیفہ پہ حملہ ہوا اور چوتھے خلیفہ پر, یہ تو منیمم 90 سال, ورنہ تو یہ سلسلہ عادت میں عادت اور اتوار بن چکا تھا, آفیشلی بند ہوا تھا لیکن چلتا رہا. اب اگر مولا امیر المومنین اس وقت تلوار اٹھا لیتے تو پھر آج ان کا احترام بھی نہ ہوتا اور آج مولا امیر المومنین کا بالکل انکار ہو چکا ہوتا. اور جب مولا امیر المومنین کا انکار ہو چکا ہوتا تو پھر نہ یہ توحید رہتی, کیونکہ اہل سنت میں بھی جو توحید ہے وہ ان کے بڑوں کے ذریعے سے نہیں ہے, وہ مولا علی کے ذریعے سے. آج کوئی بھی اہل سنت یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ اللہ ایسا ہو جیسے کہ ایک بغیر داڑھی مونچھوں کا ٹین ایجر, کہ جس کو کہا جاتا ہے امرت, بغیر داڑھی مونچھوں کا اللہ کا تصور ان کے ہاں ہے. اگر آج وحدہ لا شریک کو اور جس خدا کو مانا جا رہا ہے یہ مولا امیر المؤمنین کے ذریعے سے, رسول کے فضائل کے جو اس وقت مانے جا رہے ہیں وہ ہیں کہ جو مولا امیر المؤمنین اور اہل بیت نے بیان کیے, ورنہ آج اس رسول کو مانا جا رہا ہوتا ان کتابوں کی وجہ سے کہ جن کتابوں کی وجہ سے انڈیا میں رنگیلہ رسول لکھی گئی. تو یہ حکم تھا اشرف الانبیاء کا کہ اگر مددگار نہ ہو تو پھر تلوار نہ اٹھا. صلوات پڑھنے پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب جیسا کہ ہم نے توجہ دلائی کہ ماہ محرم کے حوالے سے کچھ گفتگو ہوگی تاکہ عزاداری کی اہمیت کلیئر ہو, اور یہ کلیئر ہو کہ یہ کوئی صرف ایک رسم نہیں ہے, یہ پوری ایک بقائے دین کی تحریک ہے. اب افسوس یہ ہے کہ اس پر باہر سے بھی حملے ہوتے ہیں اور اندر سے بھی حملے ہوتے ہیں. کچھ ذمہ داریاں مومنین کی اور کچھ ذمہ داریاں امام بارگاہ والوں کی. اب جیسے کہ انہوں نے توجہ دلائی اور بعد میں معافی بھی مانگی, یہ ان کا بڑا بن تھا, لیکن لوگوں کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ یہ ان کی کوئی یہ خوشنودی ہے, محمد اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور محمد والے محمد کے لیے کام کر رہے ہیں تمام امام بارگاہ مساجد والے, لیکن کوئی ان سے طلب نہیں کر سکتا کہ جی ایسا کرو. لہذا اداروں کا بڑا پن یہ ہے کہ وہ پوری کوشش کریں اور کہیں کہ جی اگر غلطی ہو جائے تو معاف کر دیں, کمی ہو جائے تو معاف کر دیں, اور لوگوں کا بڑا پن یہ ہونا چاہیے کہ کسی کمی اور کوتاہی کو ایشو نہ کریں, اور یہ سمجھیں کہ یہ ان کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے. اور جہاں عبادات کو انجام دیں تو ان عبادات میں سے ایک عبادت, حتیٰ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اگر جوتے صحیح نہ ہوں تو امام زمان علیہ السلام والسلام توسل کریں کہ یا مولا میں ویسا نہیں ہوں, البتہ میں آپ کو نہیں کہہ رہا اپنے آپ کو کہہ رہا کہ میں ویسا نہیں ہوں جیسا کہ ہونا چاہیے, آپ کے قرب کے لیے آپ کے جد کی مجلس میں ان جوتوں کو ہاتھ لگا کے صحیح کر رہا ہوں, اور اس جوتے کے احترام کی وجہ سے مجھ پر ایک نظر کرم کر رہا ہوں. تو ممکن ہے یہ جوتوں کو صحیح کرنا ہماری قبر کو نورانی کر,
اسی طریقے سے یہ پرابلم خصوصاً یورپ اور امریکہ میں ٹوائلٹ کا ہوتا ہے. کوئی کہہ کے ٹوائلٹ کے مسائل, اگر گندا ہے کہ بچے بعض دفعہ کر دیتے ہیں تو بچوں پہ ناراض نہ ہو, سبب نہ بنے کہ بچہ یہاں آنے سے بھاگے, بہت بڑا گناہ ہوگا. اب اگر وہ آپ دیکھیں کہ وہاں پر ایک گندگی ہے کچھ ہے, اٹھا کے خود صاف کریں کہ یا اللہ میں اس وقت تیری حجت سے منسوب اس جگہ کے ٹوائلٹ کو صاف کر رہا ہوں اور بدن ہل رہا. نہیں کہ آپ کہیں گے کہ انتظامیہ نے کیوں, ہر آدمی نکل کے نکلنے کے بعد انتظامیہ تھوڑی جا کے دیکھے گی کہ یہ کسی نے صاف کیا کہ نہیں کیا. تو یہ ہر انسان کی ذمہ داری ہے کہ اس کو اپنی جگہ سمجھے اور اس جگہ کی خدمت کرے خوشنودی خداوند تبارک و تعالیٰ کے لیے, خوشنودی محمد و آل محمد کے لیے. صلوات پڑھیں بر محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طریقے سے اگر جوتے رکھے ہوں کہیں تو بعض دفعہ لوگ اپنے موزے کو صاف رکھنے کے لیے دوسروں کے جوتے پہ چلتے ہوئے جاتے ہیں. یہ قطعاً اخلاقیات کے حساب سے بھی صحیح نہیں ہے اور شرعاً بھی صحیح نہیں ہے کہ کسی کے جوتے کو ہم نقصان پہنچائیں. کسی کے جوتے کو اگر آپ نے بالکل خراب کر دیا, کیچڑ لگا دیا, سے جائز نہیں ہے, نہ فقط یہاں پر کہیں پر بھی. یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس کے ذریعے سے خود عزاداری کی خدمت ہوتی ہے. بس جتنا زیادہ ہو سکے اس دوران مساجد, امام بارگاہ, سینٹرز, جہاں پر بھی عزاداری ہو رہی ہے وہاں پر ایک عبادت سمجھ کے ہاتھ بٹایا جائے اور یہ سوچا جائے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایک موقع دیا ہے, اور یہ موقع جو ہے کبھی پیسے کے ذریعے سے ہے, کبھی ہاتھ چلانے کے ذریعے سے ہے, کبھی کسی اور طریقے سے ہے. بس جتنے طریقے ہو سکیں ان سارے طریقوں کا بہت زیادہ فائدہ ہے. اب یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ ممکن ایک آدمی ملینر ہو اور وہ بہت پیسہ دے رہا ہو, اس کو پیسہ دینے کا ثواب ملے گا لیکن جھاڑو لگانے کا نہیں ملے گا ثواب. اس کو پیسہ دینے کا ثواب ملے گا, ٹوائلٹ میں ٹیشو پیپر سے صاف کر کے اپنے نفس کو دبانے کا ثواب نہیں ملے گا. اسے پیسہ دینے کا ثواب ملے گا ایک مومن کے جوتے کو اس عنوان سے ہاتھ لگانا کہ عزادار امام حسین کا جوتا ہے, اس کو میں احتیاط سے رکھ رہا ہوں تاکہ جب یہ عزادار نکلے تو یہ جوتا گندا نہ ہو, تاکہ جب عزادار نکلے تو جوتا اس کو مل جائے. اس کا ثواب اس ملینر کو ملینر ڈالر دینے کے بعد بھی نہیں ملے گا. لہذا کوشش کرنی چاہیے کہ جتنے اقسام کا ثواب ہو سکے, جتنی قسم کا ثواب ہو سکے, وہ سب کا ثواب ہم حاصل کریں. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. اور اس سلسلے میں ایک واقعہ جو قم میں پیش آیا اس کو میں بیان کرتا ہوں کہ جس طرح سے ہمارے یہاں حلیم بنتا ہے, اور ایک اسپیشلٹی ہے محرم کی, ایران میں اور افغانیوں میں بنتا ہے آش, اور آش میں جہاں مختلف قسم کے بینز ڈلتے ہیں تو مختلف قسم کی سبزیاں ڈلتی ہیں, اور وہ سبزیاں جو ہیں وہ اس طرح سے الگ الگ کر کے صاف کی جاتی ہیں. تو وہاں پر مساجد امام بارگاہ میں اگر آپ دیکھیں تو بہت ساری خواتین بیٹھی ہوتی ہیں اور سبزیاں تشلوں میں دھو کر ہاتھ سے الگ کر رہی ہوتی ہیں. ایک خاتون پیرالائز ہو گئی تھی اور چار پانچ محرم کو اس نے امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام سے توسل کیا, اور آپ جانتے ہیں کہ اس کی حسرت کیا تھی اور گریے کی وجہ کیا تھی, یعنی ایسا گریہ اس نے پہلے نہیں کیا تھا, اور اب اس کے گریے کی وجہ یہ تھی کہ مولا اس سال میں آپ کے جد کے لیے سبزی صاف نہیں کر پاؤں گا. یعنی اس کو اس کی اتنی فکر نہیں تھی کہ وہ پیرالائز ہو, وہ تو تھی فکر, لیکن اب جو اس کا ہم و غم تھا چار یا پانچ محرم کو یہ تھا کہ مولا میں آپ کے جد امام حسین کے لیے اس سال سبزی صاف نہیں کر پاؤں گی. اب اگر دیکھیں تو کہا جائے گا سبزی صاف کرنا کیا بہت بڑا کمال ہے, کہا جائے گا ہاں اس خاتون کے لیے واقعی بہت بڑا کمال تھا, کیونکہ کسی نہ کسی زاویے سے امام حسین سے منسوب ایک خدمت تھی. اور یہی سوچتے سوچتے روتے روتے وہ سو گئی, یہاں تک کہ اس کو خواب میں یا امام زمان علیہ السلام یا حضرت فاطمہ سلام علیہا کی زیارت ہوئی اور اسے حکم دیا کہ اٹھو اور ہمارے حسین کے لیے جاؤ کام کرو, اور جب اس کی آنکھ کھلی تو وہ بالکل شفایاب ہو چکی تھی.
تو یہ جو ہم نے مثالیں دی, چاہے جھاڑو لگانا ہو چاہے کوئی اور کام کرنا ہو, کوئی معمولی کام نہیں ہے. ممکن ہے کہ دنیا آخرت میں ہماری بہت ساری مشکلات کو یہ حل کر دے, کیونکہ کام جب اللہ رسول اور آئمہ کے لیے ہو تو وہاں پر کسی قسم کا کوئی مقابلہ چھوٹے اور بڑے کا نہیں ہے. یہ عشق کی وادی ہے, محبت کی وادی ہے, اور جتنا اپنے آپ کو انسان جھکائے گا اتنا عشق کا اظہار ہوگا. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. عزاداری امام حسین کے بارے میں جب ہم خصوصاً تبرکات کا ذکر ہوتا ہے تو اس میں بہت زیادہ کنفیوژن ڈالی جاتی ہے. کچھ ذکر انشاءاللہ ہم بعد میں بھی کریں گے اگر زندگی رہی. مثال کے طور پر جب حضرت قاسم سے ریلیٹڈ کچھ تبرکات ہوتے ہیں تو فوراً کہا جاتا ہے کہ جی یہ تو مہندی وغیرہ ہندوؤں کی رسم ہے. تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ انڈیا سے نہیں آئی, یہ ایران اور عراق سے آئی. اور اکثر مراجع کا فتویٰ ہے کہ اگر کوئی اس نیت سے کرتا ہے کہ یہ ایک ماں کی حسرت تھی تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, قطعاً اچھی چیز ہے. اب تعجب یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ جی ہم تو تقلید کے قائل ہیں, مراجع کے قائل ہیں, لیکن اس مسئلے میں مراجع سے نہیں پوچھتے, اس مسئلے میں مراجع سے نہیں پوچھتے. وجہ کیا ہے کہ ان کو بڑا اچھا لگتا ہے کہ شاید ایک بہت ہی کنسٹرکٹیو ورک ہے کہ جی آزاداری کے اوپر اعتراض کیا جائے. اسی طرح سے ایک بہت بڑا انحراف ہے کہ جس سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے, وہ یہ ہے کہ ہر ویلفیئر یاد آتی ہے امام حسین کے مقابلے میں. صلوات پڑھیں پر محمد والے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. کوئی ویلفیئر نہ شادی میں یاد آتی ہے, نہ ولیمے میں یاد آتی ہے, نہ جہیز میں یاد آتی ہے, نہ مختلف جگہ کے ٹور میں یاد آتی ہے, نہ گھومنے گھامنے میں یاد آتی ہے. ساری ویلفیئر یاد آتی ہے امام حسین علیہ السلام کے مقابلے. اور ان میں سے ایک یہ بھی موضوع اٹھتا ہے پاکستان وغیرہ میں کہ جی عزاداری اتنی ہو رہی ہے, کیا فائدہ کالج بناؤ اسکول بناؤ. بابا کالج اسکول بنانا گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. یہاں پر شعور یہ دو کہ عوام کھڑی ہو اور گورنمنٹ کے گلیبان کو پکڑ کے یونیورسٹی بنوائے. آیت اللہ عظمیٰ گلپائگانی کو جب یہ معلوم ہوا جنگ کے زمانے میں کہ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں رائے راہ جنگ کے زمانے میں کہ آزاداری کے بجائے پیسہ جنگ میں دوں, اور ان سے سوال ہوا تو انہوں نے فرمایا کہ جس نے بھی یہ جملہ کہا ہے وہ استغفار کرے. انہوں نے کہا یہ جنگ اسلام اور کفر کی ہے, اس میں پیسہ دینا چاہیے, لیکن یہ کہنا کہ امام حسین کی آزاداری کے بدلے پیسہ دو تو اس نے مقام مقدس امام حسین کی بارگاہ میں جسارت کی ہے, استغفار کرے. بس ویلفیئر اچھی چیز ہے, یتیموں کو دیں, بیواؤں کو دیں, اپنے ٹور ختم کر دیں, گاڑی پرانی بھی چل سکتی ہے, موبائل بھی پرانا چل سکتا ہے, بہت ساری چیزوں کا معیار ختم کر کے یا کم کر کے بے شک دیں بیواؤں کو, یتیموں کو. سفر نہ کریں, ہزار قسم کے خرچے کم کر دیں, ہوٹل بازی کم کر دیں. جب ہوٹل جائیں تو وہاں پر سوچیں گے کہ مثلاً $200 کا کھانا کھا رہے ہیں یا کسی بیوہ کو دے رہے ہیں. یہاں سوچو, یہاں نہیں سوچتے. ہمیشہ سب کچھ یاد آتا ہے کہ یہ مجلس کے بجائے یہ کر دیا جائے. البتہ اگر ان لوگوں سے کہا جائے کہ چلو جی مجلس کے بجائے تم نے کچھ کر دیا تو جواب ملتا ہے وہاں بھی کچھ نہیں ہوا. اور اس کے لیے ایک لطیفے کے طور پہ مثال دیتے ہیں کہ ایک شخص نے کہا کہ تم فلانا سگریٹ پیتے ہو اور دن میں اتنے سگریٹ پیتے ہو اور اتنے سال سے پی رہے ہو, بس اتنے سگریٹ دن کے, اتنے سگریٹ مہینے کے, اتنے سگریٹ سال کے, اس کا جو کیلکولیشن کر کے پیسہ نکلا تو اگر تم سگریٹ نہ پیتے تو یہ والی بلڈنگ تمہاری ہوتی. اس نے کہا بھی میں نے تو اپنی زندگی ضائع کر دی, تم سگریٹ نہیں پیتے تھے تم نے کون سی بلڈنگ بنائی. تو آزاداری امام حسین کے لیے اس قسم کے بہانے بالکل نہ آنے تھے, کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کو صرف ایک شیطان غرغلا رہا ہے امام حسین کی آزاداری کو کم کرنے. اب جب بعض رسوم کی بات ہوتی ہے, رسوم سے کیا مراد؟ آزاداری میں مختلف علاقوں کے کلچر ہیں. نہ ادھر کے کلچر کو آپ خراب کیے نہ ادھر کو کہیں, کیونکہ ہمارے اکثر مراجع فرماتے ہیں کہ اگر اس کام سے, یعنی جو بھی ان کے سامنے مثال رکھی جائے تو وہ کہتے ہیں اس کام سے اگر شہادت امام حسین
یا واقع کربلا یا اسیران کربلا یا کسی بھی پہلو سے کسی بھی معصوم کی مظلومیت کا ایک جلوہ بیان ہو رہا ہے تو یہ بہتر ہے، کوئی بھی چیز. مثال کے طور پر علم ہو یا تابوت ہو، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو شاید آپ کے ہمارے کلچر میں نہیں ہیں. مثال کے طور پہ ہم نے خود دیکھا یوم العرفہ نجف میں، کہ لکڑی کا تختہ، پاکستان میں بچے بیرنگ کی گاڑی بناتے تھے، بیرنگ کی گاڑی جیسے اسکیٹنگ شوز ہوتے ہیں وہ شوز ہوتے ہیں، یہ تختہ بن جاتا، تختے پہ بیرنگ لگا دی. تو ایک بڑا سا تختہ تھا، اس پر ایک آدمی کو لٹایا ہوا تھا اور اس کو خونم خون اور اس کو ٹانگ پکڑ کے کھینچ رہے تھے. یہ ہمارے یہاں ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. اگر ہو جائے تو مذاکرہ ہے نا. اب یہ منظر کشی تھی کس چیز کی؟ حضرت مسلم کی شہادت کی. کیا مذاکرہ ہے اس میں؟ ہمارے یہاں ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. ہو جائے برائی ہے نا. اصل موضوع یہ ہے کہ کسی بھی پہلو سے اہل بیت کی ایک مظلومیت کو دنیا تک پہنچانا ہے. کچھ لوگ کتاب پڑھتے ہیں، کچھ لوگ تقریر سنتے ہیں. ایران عراق میں بہت بڑی تعداد ہے جو ان سمبلز کے ذریعے سے اور ان تبرکات کے ذریعے سے سوچتی ہے اور سمجھتی ہے اور رقت کرتی ہے. ہمارے معاشرے میں خیمے نہیں جلائے جاتے، لیکن عصر عاشور ایران میں، عراق میں ایک رسم ہے خیمہ سوزی کی. جب خود میں نے پہلی دفعہ دیکھا تھا تو واقعا ہوش اڑ گئے تھے، کیونکہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے کہ جلتے ہوئے خیمے یعنی کیا، کہ خیمے جلنا کسی کہتے ہیں. کوئی مذائقہ ہے اس میں؟ کچھ نہیں. تو ہر علاقے کی کچھ رسوم ہیں، دوسرے علاقے کی دوسرے رسوم ہیں، ان کا احترام کرنا چاہیے. اور جس طریقے سے بھی ذکر امام حسین بڑھے، اسے بڑھنے دینا چاہیے. اب جب یہ کیفیت ہوتی ہے تو بعض ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ فلانی رسم سے ہمیں رونا نہیں آیا. یہ بہت بڑا اعتراض ہوتا ہے. یہاں پہ جواب یہ ہے کہ جتنی بھی چیزیں، یہ صرف رونے کے لیے نہیں ہیں. آپ کو نہیں آیا رونا کوئی بات نہیں، اصل موضوع یہ ہے کہ اس چیز کے ذریعے سے واقع کربلا کی فلانی چیز کو یاد دلانا ہے، سمبلز کے ذریعے سے. مثال کے طور پر حضرت علی اصغر علیہ السلام کا جھولا، چاہے وہ لکڑی کا ہو بہت بڑا، چاہے وہ سونے کا ہو، چاندی کا ہو، انڈین اسٹائل کا ہو، ایرانی اسٹائل کا ہو، عرب اسٹائل کا ہو، یا مثال کے طور پر یورپ میں کوئی یورپین اسٹائل کا ہو، سفید ہو یا کالا ہو، میٹل کا ہو یا وڈ کا ہو، بڑا ہو یا اتنا سا ہو، اصل ہدف یہ ہے لوگوں کی توجہ دلانا کہ کلمہ پڑھنے والوں نے اپنے رسول کے پر نواسے کو، نواسے کی آغوش میں 6 مہینے کے بچے کو تیر مار کر ذبح کر دیا. اب وہاں بھی اور بعض ہمارے لوگ بھی کہ اس کی بھی دلیل کیا ہے؟ دلیل حرام کی چاہیے ہوتی ہے. ہمارے بھی بعض ذہن میں آتا ہے کہ اس کو ثابت کرے نا، اگر کسی چیز کا منع لکھا ہوا ہے تو وہ حرام ہے، وہ الا اصل کیا ہے؟ جائز ہے. اور اگر اس میں کوئی پازیٹو پوائنٹ ہو تو مراجعہ کا فتویٰ کیا ہے کہ یہ کام اچھا ہے. کیوں اچھا ہے؟ کیونکہ اس سے واقع کربلا کی ایک خاص پہلو کو اجاگر کیا جا رہا ہے. اب اگر یہ کام فلسطین میں ہو جائے اور شیخ احمد یاسین کے لیے ہو جائے تو کوئی مذاکرہ نہیں. ہاں امام حسین کے لیے ہوگا تو دلیل جائے گی. اب شیخ احمد یاسین کون ہے؟ جو ایک لیڈر تھے فلسطین کے، جو معذور تھے، وہ کس پہ بیٹھتے تھے؟ ویل چیئر. اب جب اسرائیل نے میزلز کے ذریعے سے ان کو مارا تو ان کے موت کے وقت بھی اور ان کی شہادت کی علامت کے طور پر بھی اور برسی میں بھی ویل چیئر اٹھائی جاتی ہے فلسطین میں. اب یہ پوچھا جائے ویل چیئر کا قرآن میں ذکر ہے؟ ویل چیئر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ذکر ہے؟ کوئی مرے تو ویل چیئر اٹھاؤ. تمہارے پہلے، دوسرے، تیسرے سیاسی خلیفہ جو ہے ویل چیئر اٹھاتے تھے کسی کی؟ تمہارے صحابہ اور تابعین ویل چیئر اٹھاتے تھے کسی کی؟ تو یہاں پر تو کہتے ہیں کہ نہیں نہیں نہیں، کوئی حرام تھوڑی ہے. شیخ احمد یاسین کی مظلومیت کو بیان کرنا ہے تو کہا جائے گا کہ جب شیخ احمد یاسین کی مظلومیت بیان کرنی ہو تو پھر نہ قرآن کی دلیل ہے نہ کسی چیز کی.
لیکن اگر اہل بیت کی مظلومیت بیان کر رہی ہوں تو پھر آپ کو قرآن سے نکالنا ہے. امام حسین کا دن منایا جائے تو کہا جاتا ہے کہ بدعت ہے, اور اب 18 ذیلج کو اپنے تیسرے سیاسی خلیفہ کا سوگ منایا جائے تو کہتے ہو کہ یہ دین ہے. امام حسین کے لیے جب مصائب کا ذکر ہو اور سوگ منایا جائے تو کہتے ہیں 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں ہے. تو تم آج کی تاریخ میں جب اپنے تیسرے خلیفہ کا سوگ منا رہے ہو تو کیا وہ 4 دن پہلے مارے گئے تھے؟ یہاں تو موضوع آ جاتا ہے کہ جی صدیوں پہلے شہادت ہوئی ہے تو سوگ کی کیا ضرورت ہے, تو کیا ان کی شہادت ابھی ہوئی ہے اسی ہفتے؟ دن منانا اہل بیت کا حرام ہے, لیکن یوم صدیق اکبر کی ڈیمانڈ حرام نہیں ہے, یوم فاروق اعظم کی ڈیمانڈ حرام نہیں ہے, یوم ذوالنورین کی ڈیمانڈ حرام نہیں ہے, ہاں اہل بیت کا دن حرام ہے. اب یہاں سے سمجھنا چاہیے کہ ہم لوگ بہت سارے کاموں میں آگے تھے اور آگے ہیں اور رہیں گے, اور ان میں سے ایک اہم ترین چیز ہے عزاداری امام حسین علیہ السلام. اور یہ جو ہمارا اجتماع ہے, یہ جو ہماری بیداری ہے, یہ جو ہماری حیات ہے, یہ جو ہمارے دلوں میں حرارت ہے, یہ امام حسین کے نام کے ذریعے. اب اگر اس فرش عزا پہ کوئی بھی آ جائے اس کا بہت زیادہ احترام کرنا چاہیے, کیونکہ وہ امام حسین کا مہمان ہے, اور بہت زیادہ ٹالرنس سے کام لینا چاہیے, اور اس ٹالرنس کے بدلے کیا کہنا چاہیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اور معصوم علیہ السلام سے کہ یہ بس آپ کی وجہ سے میں نے رعایت کی ہے. ممکن کوئی ڈانٹ دے, کوئی بدتمیزی کر دے, اور انسان کو بہت غصہ آتا ہو, اور وہ اپنے غصے کو کنٹرول کرے کہ یا اللہ میں نے امام حسین کے لیے صبر کیا ہے, بس اس وقت شدید ریئیکشن ظاہر کر سکتا تھا, بس یہ جو میں نے اپنے آپ کو کنٹرول کیا ہے تیرے لیے اور حسین کے لیے, بس یوم قیامت تو بھی مجھ پہ سے عذاب کو ختم کر دے ہوں اور میرے گناہوں کو معاف کر دے ہوں. تو جتنا چاہیں اس عزاداری کے ذریعے سے دنیا اور آخرت کے فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں. اب اس دھیان توجہ دلائیں کہ عزاداری امام حسین کوئی رسم نہیں ہے, یہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی عزاداری وہ چیز ہے کہ امام حسین کے دنیا میں آنے سے پہلے, حتیٰ اشرف الانبیاء کے دنیا میں آنے سے پہلے انبیاء نے امام حسین پر گریہ کیا ہے, اور پھر اشرف الانبیاء نے امام حسین کے دنیا میں آتے ہی گریہ فرمایا ہے, اور پھر اشرف الانبیاء نے امام حسین کی شہادت کے بعد گریہ فرمایا. یہ کہا جائے گا کہ امام حسین پر گریہ ایک ایسی سنت رسول ہے کہ آپ نے اپنی زندگی میں بھی گریہ فرمایا امام حسین پر کہ جب وہ دنیا میں تھے, اور روز عاشور جب حضرت ام سلمہ سلام اللہ علیہا کے جن کو اشرف الانبیاء نے خاک شفاعت کربلا کی مٹی دی تھی اور فرمایا تھا کہ اس کو سنبھال کے رکھو اور جس دن یہ مٹی خون میں بدل جائے تو سمجھ لینا میرے حسین کو قتل کر دیا. روز عاشور جب جناب حضرت ام سلمہ مدینہ میں آرام فرما رہی تھی تو کیا دیکھا کہ اشرف الانبیاء گریہ فرما رہے ہیں, بال بکھرے ہوئے ہیں, سر پر خاک ہے, آنسو بہ رہے ہیں. حضرت ام سلمہ نے گھبرا کے پوچھا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں گے, کیا آپ کا حال ہے؟ تو آپ نے فرمایا کربلا میں میرے حسین کو قتل کر دیا. حضرت ام سلمہ گھبرا کے اٹھی اور صندوق کو جا کے کھولا اور مٹی نکالی تو وہ خون میں بدل چکی تھی. تو معلوم یہ ہوا کہ امام حسین پر رسول اللہ اپنی زندگی میں بھی گریہ فرما رہے ہیں اور دنیا سے جانے کے بعد بھی گریہ فرما رہے ہیں. امام حسین پر گریہ ایک ایسی سنت رسول ہے کہ جو منفرد ہے کہ آپ نے اس دنیا میں بھی گریہ فرمایا اور اس دنیا میں بھی گریہ فرمایا. صلی اللہ علیہ وسلم محمد و آل محمد. ابھی عزاداری کا سلسلہ جیسے توجہ دلائی کہ انبیاء علیہ السلام نے گریہ فرمایا, پھر امام حسین کی ولادت کے بعد جو پہلا گریہ تھا وہ اشرف الانبیاء نے فرمایا, اور یہ پہلا گریہ اشرف الانبیاء نے فرمایا, لیکن پہلا مصائب پڑھنے والا کون تھا یا پہلی ذات مصائب پڑھنے والی کون تھی؟ تو وہ حضرت جبرائیل کی تھی. اور اگلے مرحلے میں سب سے پہلے انسانوں میں جس نے مصائب پڑھے امام حسین کی ولادت کے بعد, کیونکہ انبیاء پڑھ چکے تھے پہلے,
امام حسین کی ولادت کے بعد جو سب سے پہلے مصائب پڑھے حضرت جبرائیل نے, اور جو ان کے بعد مصائب پڑھے وہ اشرف الانبیاء نے مصائب پڑھے. اور گریہ کرنے والے کون تھے؟ مولا امیر المومنین جناب سیدنا. اور یہ پھر سلسلہ چلتا رہا, اور مختلف ملائکہ کا نزول ہوتا تھا, مختلف اوقات میں اشرف الانبیاء کو بار بار خبر دی جاتی تھی امام حسین کی شہادت کی, امام حسن کی مظلومیت کی, حضرت زینب کی مظلومیت کی, حضرت ام کلثوم کی مظلومیت کی, مولا امیر المومنین کی مظلومیت, امام جناب سیدہ کی مظلومیت بھی. لیکن ان ساری مظلومیتوں میں سے بار بار جس کا جلوہ دکھایا جاتا تھا, بار بار جس کا ذکر کیا جاتا تھا, امام حسین کی شہادت. اب آپ تصور کریں کہ اس شہادت کی تیاری کا سلسلہ اس طرح سے چلتا رہا, اشرف الانبیاء گریہ فرماتے رہے, یہاں تک کہ واقعہ کربلا ہوا, اور واقعہ کربلا کے بعد جو عزاداری کا سلسلہ ہوا, تو سمجھ لیں ایک عزاداری ہے امام حسین علیہ السلام کی ولادت سے پہلے, اور امام حسین کی ولادت سے پہلے جو عزاداری ہے وہ بھی دو حصوں میں ہے, ایک ان کی اشرف الانبیاء کی زندگی میں, اور ایک حتیٰ اشرف الانبیاء کی ولادت سے پہلے سابقہ انبیاء کے دور. امام حسین کی ولادت کے بعد ایک عزاداری کا سلسلہ چلا, پھر امام حسین کی شہادت کے بعد ایک عزاداری کا سلسلہ چلا, اور وہ سلسلہ شروع کہاں سے ہوا؟ تو کہا جا سکتا ہے کہ وہ جب امام حسین کی شہادت ہوئی اور جناب زینب نے وہ منظر دیکھا. کون سا منظر؟ وہ منظر کہ جو کوئی بہن نہیں دیکھ سکتی, اور جناب زینب کے لیے تو وہ منظر سب سے زیادہ سخت تھا, کہ جب شبر سینے پہ سوار تھا, ایک ہاتھ میں خنجر تھا, دوسرے میں ریش مبارک تھی, اور پھر سرطن سے جدا ہوا, نو کے نیزہ پہ بلند ہوا, یہاں سے جو عزاداری کا سلسلہ شروع ہوا کہ مصائب میں دوبارہ بیان کریں گے. اور اس عزاداری کی جو بانی تھی اور جو بانی تھے وہ امام زین العابدین حضرت زینب اور حضرت ام کلثوم اور رقیہ بنت علی اور خدیجہ بنت علی اور صفیہ بنت علی اور فاطمہ بنت علی اور ام الکرام بنت علی, یہ مولا امیر المومنین کی وہ بیٹیاں تھیں جو میدان کربلا میں تھیں, یہ سب عزاداری کی بانی تھیں, خصوصاً حضرت زینب اور حضرت ام کلثوم, اور امام حسن کی ازواج اور بیٹیاں, امام حسین کی ازواج اور بیٹیاں. پھر یہ عزاداری کا ایک سلسلہ ہوا کربلا میں, اور سب سے بڑھ کے امام زین العابدین. پھر یہ عزاداری کا سلسلہ بڑھ کے کہاں تک پہنچا؟ کوفہ تک. پھر یہ عزاداری کا سلسلہ پہنچا شام تک. پھر ایک عزاداری نئے مرحلے میں داخل ہوئی اسیران کربلا کی آزادی کے بعد. پھر یہ عزاداری کا سلسلہ دوبارہ عروج پر پہنچا مدینے, اور جب یہ مدینے میں پہنچا تو یہاں پر ایک نقطے کی جانب توجہ رہے کہ حضرت زینب سلام اللہ علیہا کے بارے میں, حضرت ام کلثوم سلام اللہ علیہا کے بارے میں, حضرت ام البنین سلام اللہ علیہا کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ ہستیاں عزاداری کرتے کرتے دنیا سے چلی گئیں, ان کی ساری زندگی گریہ کرتے گئے. اور پھر امام حسین امام زین العابدین علیہ السلام کھانے کا اہتمام فرماتے تھے, اور تمام بنی ہاشم کی خواتین لگاتار تقریباً 5 سال یہ سلسلہ چلا تقریباً کہ بقی میں جمع ہوتی تھی, ان کے احترام میں اور لوگ بھی جمع ہوتے تھے, اور امام زین العابدین علیہ السلام کھانے کا اہتمام فرماتے تھے, یعنی خواتین اتنا گریہ کریں کہ انہیں کھانا پکانے کی بھی ضرورت نہ پڑے. نہ خواتین تیل لگاتی تھیں, نہ خواتین مہندی لگاتی تھیں, نہ خواتین سادے کپڑے پہنتی تھیں. حتیٰ روایات میں یہ ہے کہ اس زمانے میں انہوں نے موٹے کپڑے پہنے. موٹے کپڑے سے کیا مراد؟ کہ جو زمانے کے بدترین کپڑے ہوتے تھے, کیونکہ ایک کپڑا سافٹ ہوتا تھا اچھا والا, یہ بالکل خراب کپڑے پہنتی تھی. کب تک یہ عزاداری کا سلسلہ چلا؟ جب تک کہ حضرت مختار نے انتقام نہیں لے لیا اور سر نہیں آیا.
پھر ایک آزاداری کا سلسلہ چلا کہ جو آئمہ علیہ السلام کے ادوار میں چلا، ہر امام کے دور میں یہ آزاداری کا سلسلہ چلا، اور یہ بیان کرنے کا ہدف یہ ہے کہ اس آزاداری کو معمولی نہ سمجھیں، فوراً ذہن میں نہ لائیں کہ یہ تو جاہل ذاکروں کی وجہ سے ہو گیا، یہ فلانے مولویوں نے اس کو کر دیا، یہ انڈیا کے چند لوگوں نے کر دیا، یہ تو ایران کے چند ملاؤں نے کر دیا، یہ تو عراق کے چند لوگوں نے کر دیا، نہ، اس کے مختلف ادوار تھے اور آئمہ علیہ السلام کے دور سے یہ گزرتا چلا گیا سلسلہ، یہاں تک کہ سمجھیں کہ غیبت صغرا اور کبرا، اور اس کا بہت اہتمام فرمایا علماء نے اور مراجع نے، اور الحمدللہ یہ سلسلہ بڑھ رہا ہے، کبھی یہ ذہن میں نہ آنے دے کہ کم ہو رہا ہے، یہ سلسلہ پہلے سے زیادہ ہو رہا ہے. جو بڑی عمر کے یہاں پر افراد ہیں وہ جانتے ہیں کہ پہلے، حتیٰ ہمارے بچپن میں ہم یہ جان دیکھتے تھے کہ مرد کالے کپڑے نہیں پہنتے تھے، مرد عام طور پہ یہی پہنتے تھے نارمل اپنا ڈریس، 1% 2% ہم مردوں کو دیکھتے تھے کہ جو کالا کرتا پہنتے تھے سفید شلوار کے ساتھ، ہمارے بچپن تک ٹین ایج تک یہ تھا. آج کے عالم میں آپ دیکھ لیں، کہا جا سکتا ہے کہ تاریخ میں جتنا سیاہ لباس اب پہنا جا رہا ہے امام حسین اور آئمہ علیہ السلام کی آزاداری کے لیے، اتنا پہلے نہیں. اگر آپ آ جائیں نوحے و مرسی و سوز و سلام، تو تعداد کے اعتبار سے بھی اور کوالٹی کے اعتبار سے بھی پہلے سے زیادہ اور پہلے سے بہتر ہو رہے ہیں. یہ نہ ذہن میں لائیں کہ کام ہوتا چلا جائے. اور یہ وہ چیز ہے کہ جس کا وعدہ اشرف الانبیاء نے فرمایا تھا، کب؟ کہ جب امام حسین علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور جناب جبرائیل نے مصائب سنائے تو اشرف الانبیاء نے گریا فرمایا، اور جب اشرف الانبیاء نے گریا فرمایا تو مولا امیر المومنین جناب سیدہ نے سوال کیا گریے کی وجہ کیا ہے، تو پھر اشرف الانبیاء نے ان کو امام حسین کے مصائب سنائے. تو جب جناب سیدہ نے مصائب سنائے، جب مولا امیر اشرف الانبیاء نے مصائب سنائے تو جناب سیدہ نے گریا فرمایا اور سوال کیا، متى یکون ھذا، یہ کب ہوگا؟ تو اشرف الانبیاء نے فرمایا کہ جب میں بھی نہیں ہوں گا، فی زمان خال منی و منکی و من علی، کہ نہ میں ہوں گا نہ علی اور نہ تم. تو جناب سیدہ کا سوال یہ تھا، وَمَنْ يَكِّي عَلَيْهِ وَمَنْ يَلْتَزِمِ الْعَذَابِ، کون گریہ کرے گا، کون اس کی عزاداری کرے گا؟ تو آپ نے فرمایا کہ میری امت کے مرد اور خواتین اس پر گریہ کریں گے. اور یہ عزاداری کے لیے بشارت دی کہ کیا ہوگا، کہ یہ عزاداری بڑھتی چلی جائے گی، جیلن بعد جیل، نسل در نسل یہ عزاداری بڑھے گی. کبھی اس سے خوف نہ کریں کم ہوگی، البتہ خود ہم کوئی کام ایسا نہ کریں گے جس سے کم. تو آپ نے فرمایا کہ جیلن بعد جیل، نسل در نسل، نسل در نسل کے کی کیا معنی ہوتے ہیں، کم سے کم 20-25 سال. آپ نے فرمایا جیلن بعد جیل فی کل سنہ، نسل در نسل اور ہر سال بڑھے گی. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. اور پھر آپ نے فرمایا کہ اے فاطمہ، تم خواتین کا ہاتھ پکڑو گی اور جنت میں داخل کرو گی، اور میں مردوں کا ہاتھ پکڑ کے جنت میں داخل کروں گا. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. تو یہ ہے عزاداری کا مختصر سا ایک تعارف. اور اب یہ سمجھ لیں کہ ہمارے یہاں بڑے آرام سے ذاکروں کو اور شعرا کو بالکل ہچک کر دیا جاتا ہے، خصوصاً یہ کام جو ہے ہم مولوی مولا زیادہ کرتے ہیں، لیکن لگ بغیر ہم نہیں کرتے. وجہ کیا ہے؟ ایک تھیوری دی جاتی ہے، یہ بڑی خطرناک تھیوری ہے، اچھی لگتی ہے نہیں، ہے خطرناک. یہ بالکل ایسا ہے جیسے آپ کہیں کہ ساری دنیا ڈاکٹر ہو جائے، بڑی اچھی بات ہے ہر آدمی ڈاکٹر ہو، لیکن پریکٹیکلی پاسبل نہیں. بات سیدھے کہنے میں اچھی ہیں، پریکٹیکلی نہیں ہو سکتی. جی آزاداری میں پڑھنے والے سے علماء ہوں، اچھا کتنے علماء بنائیں گے آپ؟ آپ کے خیال میں
قم کے علماء حتی ایران میں ماہ محرم میں کافی ہو جاتے ہیں؟ جب تعجب ہوگا نہیں وہ باتیں کرتے ہیں. وجہ کیا ہے کہ ایک ایک شہر کے درجنوں گاؤں ہیں, ان درجنوں گاؤں میں سینکڑوں مجالس ہوتی ہیں, اور خود ایران میں علماء کی تعداد کم ہو جاتی ہے تو پاکستان کا کیا کریں گے؟ اب کہنا بڑا اچھا ہے لیکن اگر آپ یہ شرط لگا دیں کہ صرف علماء خطاب کریں, اس کے معنی یہ ہے کہ پاکستان میں آپ 95% مجالس کو ختم کر دیں گے. ہونا کیا چاہیے کہ ہاں علمی بات کرو, پڑھی لکھی بات کرو, کوئی غلط بات نہ کرو. یہ بات ہے اصل بات. غلط بات مولوی ملا کرے امامہ پہن کے قوم نجف کر تو قابل زیادہ قابل مذمت ہے, اور اگر کوئی ذاکر غلط بات کرے وہ اتنی سی قابل مذمت ہے. لیکن مولوی ملا خصوصاً جو دعوے دار ہے کہ جی میں بہت بڑا ہوں اور نجف اور قوم کا بڑا ہوں, تو اگر اتنی مذمت کا اہل ہے ایک ذاکر تو اتنی مذمت کا اہل ہے ایک مولوی ملا. لیکن ہماری روش کیا ہے کہ نا وہ ہمارا پیٹی بھائی ہے, اس کو ہمیں کچھ نہیں کہنا, سارا ملبہ جو ہے وہ ذاکرین ہوتا ہے. لیکن آپ خود اندازہ لگائیں اگر پاکستان کے ہیں اور گاؤں دیہات میں گئے ہیں کہ کتنی جگہیں ایسی ہیں کہ جہاں امام حسین علیہ السلام کا ذکر جو ہے وہ کس کے ذریعے سے ہے؟ ذاکرین کے ذریعے سے. غلطیاں ہوتی ہیں ان سے, وہ سب سے ہوتی ہیں. ہاں تربیت کی ضرورت ہے, غلطی نہ ہو, لیکن اگر غلطیاں بھی ہوتی ہیں تو کتنے لوگوں سے ہوتی ہیں آپ کے خیال میں؟ 100% سے؟ اچھا 90% سے؟ نہ 2% سے, 1% سے. لیکن کیا کیا جاتا ہے باکس میں؟ یہ سب ذاکرین ہیں. پھر ایک ماحول بنا دیا گیا کہ ذاکر جو بھی فضیلت پڑھے تو فوراً شک میں ڈال دو فضائل کو. یہ جو غلو ہو رہا ہے, نتیجہ کیا ہے کہ جی ایک ایسی تعداد جو اپنے آپ کو سمجھتی ہیں بڑے پڑھے لکھے ہیں, ان سے فضائل نہیں ہضم ہوتے, کیونکہ ان کا مائنڈ بنا دیا گیا ہے کہ جو بھی فضیلت آپ کسی بھی ذاکر سے سنیں تو فوراً شک میں ڈال دیں. تو جو خواتین نے عزاداری کے لیے خدمت کی اور ذاکرین نے خدمت کی اور شعرا نے خدمت کی, ہمارے برادر بزرگ بھی جس طرح اشعار پڑھ رہے ہیں, اللہ ان کو طول عمر عطا فرمائے, تو یاد رکھیں یہ پوری ایک تحریک ہے اور اس میں ہزاروں لاکھوں لوگوں نے خدمت کی ہے اور یہاں تک اس وجہ سے پہنچی ہے. مثال کے طور پر میر انیس کو جو ہے وہ بالکل اگر کوئی معمولی سمجھتا ہے تو بہت غلط بات ہے. آج اگر جہاں بھی عزاداری امام حسین اردو میں ہے اشعار کی صورت میں, اس پہ دار و مدار ہے میر انیس کا, میر دبیر کا. آج اگر دنیا شاعری میں آپ دیکھیں ہر شاعر مجبور ہے کہ حمد ایک لکھے کم سے کم زندگی میں, ایک دو نعتیں لکھے, اور کیا لکھے؟ یا سلام یا مرسلہ. کس کی وجہ سے کلچر بنا؟ شعرا کی وجہ سے. تو کسی کے حق کو اس طرح سے پامال نہیں, اس طرح سے دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا واقعی یہ پورا ایک مشن چل رہا ہے. جو یہاں بیٹھا ہے یہ سب سے کمال کا نہیں ہے. کبھی آپ نے تصور کیا ہے کہ اس وقت ڈیرہ اسماعیل خان ظاہراً ایک ہی گھر کے جو لائسنس والے تھے, اس وقت ایک ہی خاندان کا 28th فرد قتل ہوا ہے. آپ سمجھتے ہیں عزاداری امام حسین کے لائسنس کے جرم میں ایک ہی خاندان کا 28th فرد قتل ہوا ہے. پھر اتنے آرام سے اس کو ہم کنڈم کر دیں, اتنے آرام سے ان کو معمولی چیز سمجھ لیں. یہاں عزاداری آسان ہے آپ کے خیال میں, اس وقت پاکستان میں خصوصاً جنوبی پنجاب میں عزاداری جو لوگ کر رہے ہیں معمولی نام ہے. یہ جو لائسنس پورے شہر میں مشہور ہے کہ فلانی فیملی کے پاس ہے اور ہر سال ان کو ہزاروں پرابلم ہوتے ہیں, کہ یہ معمولی کام ہے. اب اس آدمی کی فقط کیونکہ داڑھی نہیں ہے, اس کو بالکل جہنم میں پہنچا دو. یہ زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہے, اس کے بالکل کام پر پانی پھیر دو. یہ بالکل روش نہیں ہونی چاہیے. جس طرح سے عزاداری انڈیا پاکستان میں شروع ہوئی اور سخت ترین دور میں شروع ہوئی یا دنیا بھر کے مختلف علاقوں میں شروع ہوئی, تو یاد رکھیں اگر یہاں پر بیٹھنے والا خالص ہے تو اس کو جزا ملے گی, اور ممکن ہے کہ یہاں پر اس بیٹھنے والے سے کہیں زیادہ جزا اس کو ملے کہ جو گلیوں میں جھاڑو لگا رہا ہے.
اس کو ملے کہ جو گلیوں میں چھڑکاؤ کر رہا ہے, اس کو ملے جو گلیوں سے کنکر چن رہا ہے صرف اس نیت سے کہ فاطمہ کے لال کے مصائب سننے کے لیے اگر کوئی آئے تو یہ کنکر اس کو تنگ نہ کرے. تو اس کنکر ہٹانے والے کو بھی معمولی نہ سمجھے. کیوں؟ کہ یہ عشق کا معاملہ ہے امام حسین سے, یہاں پر عشق کی قدر و قیمت ہے. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. ایار میں عزا میں جو سب سے اہم کام ہے یاد رکھیں وہ عزاداری امام حسین, اور لوگوں کو آشنا کرنا ہے کہ آل رسول کے ساتھ کیا ہو. اور اگر زیارت کی بات ہو تو جس طریقے سے بھی جتنی بھی زیارت ہو جائے اس میں ہمیشہ اپنا معیار رکھیں something is better than nothing. اگر ایک طویل زیارت کوئی پڑھ سکتا ہے زیارت عاشور نور لگا, اگر کوئی پڑھ سکتا ہے زیارت وارث بہترین. لیکن اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ پھر کچھ نہ کریں. اگر کھڑے ہو کے پڑھ سکتے ہیں تو کھڑے ہو کے پڑھیں, کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھیں. وضو کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں بہت اچھا ہے, مگر زیارت کے لیے وضو شرط نہیں ہے. یعنی ایسا نہ ہو کہ انسان کو اتنی تھکن ہو کہ اب میں وضو کیا کروں, بس چلو اب کل پڑھ لیں گے. یہاں پہ فوراً کہیں کہ نہیں, جس حال میں ہے پڑھنا. طویل زیارت نہیں تو کتنی زیارت کہ جو ہمیں روایتوں میں بتایا گیا ہے السلام علیک یا ابا عبد اللہ, یہ بھی لمبا لگتا ہے. اپنی زبان میں امام حسین کو مخاطب کریں, سلام ہو آپ پر امام حسین, سلام علیہ یا امام حسین. یہ بھی اگر مشکل لگتا ہے تو فقط تصور کریں امام حسین کا اور کہیں سلام علیکم, یہ بھی زیارت مانی جائے. اور زیارت کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ یہاں سے زیارت کرنا جو ہے وہ مستحب ہے, لیکن امام کو بھی جواب دینا واجب ہے. ہماری زیارت جیسی بھی ہو, ہمارا سلام جیسا بھی ہو, لیکن وہاں سے جو جواب آئے گا وہ ہماری روح کو نورانی کر پائے. اسی طریقے سے بعض رسم و رسوم کی جانب توجہ دلائیں, کیونکہ ہمارا روشن فکری بڑا کام خراب کر رہی ہے. اصل میں روشن فکر نہیں ہے, اپنے آپ کو سمجھتے ہیں ماڈرن لیکن انتہائی جاہل لوگ اٹھ رہے ہیں. ہم جب پاکستان آئے تو کیونکہ ہم ذرا ماڈرن بھی تھے, مختلف ٹاپکس میں بھی کام کرتے تھے, مثلا اسلامک بینکنگ میں, دوسری چیزوں میں, تو لوگ سمجھتے تھے کہ یہ بھی مسئلہ اسی قسم کا ہوگا. آتے ہی اس کا پہلا کام یہ ہوگا آزاداری کو پر حملہ کرے. ایک دفعہ ایک صاحب نے مجھ سے یہ ذہن میں رکھتے ہوئے کہ میں ان کے فیور کی بات کروں گا, تو کہا کہ مولانا یہ جو ہمارے یہاں کڑھائی نہیں چڑھتی محرم میں, سمجھتے کڑھائی؟ میں نے پنجابی آتی ہے تھوڑی تھوڑی لیکن کڑھائی نہیں آتی ہے. کڑھائی جس میں تلا جاتا, تو انڈیا میں کڑھائی نہیں چڑھتی, یا مچھلی نہیں پکاتے, یا پکوڑے نہیں بناتے. تب ایک صاحب نے آ کے پڑھے لکھے تھے بتائے کہ مولانا عربی میں تو کڑھائی ہے ہی نہیں, یہ کہاں سے آیا کہ کڑھائی نہ چڑھائیں؟ عربی میں تو پے ہے ہی نہیں, پکوڑا نہ کھائیں, یہ کہاں سے آیا؟ اور دیکھیں لگ رہا ہے جیسے بہت ہی کوئی بڑی بات کر دی ہے البرٹ آئنسٹائن کے لیول کی. میں نے کہا بہت اچھی بات ہے, نہ عربی میں پے ہے نہ اڑے ہے, نہ کڑھائی کا اڑے ہے نہ پکوڑے کا پے ہے نہ پکوڑے کا اڑے, واقع نہیں ہے بالکل. اب وہ سمجھے کہ میں ان کے ساتھ چل رہا ہوں. میں نے کہا نہیں, اتفاق سے آپ کو تعجب ہوگا, پکوڑا بھی ہے اور کڑھائی بھی ہے. اب ان کو تعجب ہوا. میں نے کہا عربی میں نہیں ہے لیکن ہے اتفاق سے. میں نے کہا وہ اس طرح سے ہے کہ آئمہ علیہ السلام نے فرمایا کہ جیسے اپنا غم مناتے ہو, پھر کربلا کے آداب میں یہ ہے کہ وہاں پر مشویات و حلویات نہ کھاؤ. مشویات یعنی روسٹ, یہ فرائی. حلویات یعنی میٹھا. سندھ میں عام طور پر یہ بعض علاقوں میں چارپائی پہ لوگ نہیں بیٹھتے. اگر وہ نہیں بیٹھ رہے تو بہت اچھا کر رہے ہیں, آپ نہیں بیٹھ رہے تو کوئی بات نہیں. بہت سارے لوگ ہیں جو پورے اس ایام میں ہماری بعض بزرگ خواتین جو سر میں تیل نہیں لگاتی تھی, نہیں لگا رہی, بہت اچھی بات ہے, آپ کو لگانا ہے آپ لگا لیں. بہت ساری خواتین تھیں جو بال نہیں بناتی تھی اور کھلے رکھتی تھی, آپ کو کرنا ہے کر لیں, نہ کرنا چاہیں نہ کریں.
لیکن جو جتنی عزاداری کر رہا ہو اس کو اپریشیٹ کرے. اندرون سندھ ممکن ہے پنجاب میں بھی ہوتا, اندرون سندھ بعض جگہ چارپائی کو الٹا کر دیتے ہیں. اب کوئی کہے کہ چارپائی تو چیت عربی میں ہے ہی نہیں نا. اب اگر وہاں پر اس کے ذریعے سے لوگوں کی توجہ ہو رہی ہے امام حسین کی جانب تو قطعاً اچھا کام ہے, کوئی فتوے کی ضرورت نہیں اس میں. اب اگر کوئی ننگے پیر گھوم رہا ہے تو بہت اچھا کام ہے, لیکن اگر ننگے پیر گھومتے گھومتے اتنے پاؤں نجس ہو جائیں کہ نماز نہ ہو تو اب کہا جائے گا کہ نماز سے پہلے ضرور پاک کرو, نماز قضا نہ ہو. لیکن اس کے بعد ننگے پیر گھومو کوئی بات نہیں, بہت اچھی بات ہے. تو کبھی بھی کوئی اگر عزاداری کر رہا ہے یا جس طریقے سے کر رہا ہے تو اس کو بہت زیادہ اپریشیٹ کریں کہ ہاں آپ کرتے ہیں, بالکل کریں. وجہ کیا ہے اس کی کہ ہر جگہ الگ الگ ہے. اب آپ کو اور اس کی مثال دیں, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ چیزیں بیان ہو تاکہ بعد میں کوئی اتنا ماڈرن بننے کی کوشش نہ کرے کہ جی پے ہے کہ نہیں ہے, رے ہے کہ نہیں ہے. مثال کے طور پر ایک ہمارے استاد تھے حضرت آیت اللہ مفتی شیعہ, اور انہوں نے ہمیں امامہ بھی پہنایا تھا, اللہ ان کے درجات کو بلند سے بلند فرمائے. تو وہ فرمانے لگے کہ ایک دفعہ میں ان کے یہاں گیا تو انہوں نے اشارہ کیا ہنستے ہوئے کہ یہ جو اندر شیخ بیٹھے ہوئے ہیں یہ رشیا سے آئے ہیں, شوروی رشیا سے آئے تھے. کہنے لگے ان کو میں لے گیا مدرسے حجتیہ, اور وہاں پر ہندیوں کی اور پاکستانیوں کی مجلس تھی. تو یہ بہت ناراض ہوئے کہ میں ان کو ڈانٹوں گا طالب علموں کہ یہ لوگ کیا محرم کی توہین کر رہے ہیں. ابھی دیکھیں کلچر کا فرق. تو انہوں نے کہا کہ میں نے ان کو بہت سمجھایا کہ نہ کچھ نہ کرو, جیسا یہ کر رہے ہیں کرنے. تو آپ جانتے ہیں کس پہ ناراض تھے؟ وہ اس پہ ناراض تھے کہ مجلس کے بعد انڈین پاکستانی طالب علموں نے تبرک میں بسکٹ بانٹے تھے. ایران میں بسکٹ نہیں بانٹتے, کیک نہیں بانٹتے, یا کھجور اور چائے یا کھانا. یہ علامت ہے. ابھی علامت کیسی ہے؟ مثال کے طور پہ سمیوں میں کوئی چیز ہے برائی ہے سمیوں میں؟ کوئی وہی میدا ہے, وہی دودھ ہے, وہی شکر ہے. ہم میدا بھی کھاتے ہیں, محرم میں نہیں کھاتے کہ کھاتے ہیں, بالکل کھاتے ہیں, روٹی کھاتے ہیں میدے کی. لیکن جب سمیاں بن جاتی ہیں تو وہ ہمارے کلچر میں عید کی علامت ہے. اور آپ کو تعجب ہوگا کہ انڈیا میں جو ماہ محرم میں سوئیوں سے اتنی زیادہ شدت سے نفرت کی جاتی ہے اس کا واقعہ ایک بیک گراؤنڈ ہے. وہ شاید آپ لوگ سنیں تو ہل کے رہ جائیں کہ واقعہ ایسا ہوتا ہے. جس طرح سے پاکستان میں ماہ رمضان میں کھجرے اور پھینی بنتی ہے, آپ کو تعجب ہوگا محرم سے پہلے لکھنؤ میں انبار کے انبار لگے ہوتے ہیں سوئیوں کے, کہ عاشور میں سوئیاں بنیں. اسی طرح سے جتنے بھی سنی شہر ہیں عاشور میں سوئیاں مخصوصاً بناتے ہیں. اب کیوں کہ مخصوصاً وہ بناتے ہیں, یعنی سال میں دو دفعہ بنا رہے ہیں نازمی قسم کے. ایک کب بنا کھاتے ہیں سوئیاں؟ عید میں, ایک عاشور کے. اب کیونکہ یہ اہل بیت کی دشمنی کی علامت بن رہی ہے ماہ رمضان ماہ محرم میں سوئیاں بننا, تو کیا آپ کے خیال میں شیعہ کھائے سوئیاں؟ لیکن ممکن ہے کوئی بوسنیا میں یا عرب ممالک میں کھائے تو کھا جائے, کوئی بات نہیں. تو یہ ہے کلچر کا فرق. تو یہ رشین جو عالم میں تین تھے یہ کہہ رہے تھے کہ میں ان کو ٹوکوں گا کہ یہ غلط کام ہے. انہوں نے کہا کوئی بات نہیں, ہمارے معاشرے میں اس کو بسکٹ کو اور کیک کو غلط سمجھتے ہیں محرم میں بانٹنا, ان کے نہیں سمجھتے. لیکن ہمارے معاشرے میں کس کو برا سمجھتے ہیں؟ مثال کے طور پہ سمجھو, لیکن اور کسی چیز کو نہیں سمجھتے. اب اگر آپ آ جائیں تو مثال کے طور پر واٹر فیسٹیول کے طور پر اس میں مراکش میں کیا جاتا ہے مغرب میں, اگر آپ جا کے آج سرچ کیجیے گا واٹر فیسٹیول ان مغرب, وہاں پر باقاعدہ عاشور کے دن جشن منایا جاتا ہے اور پانی ایک دوسرے پہ پھینکا جاتا ہے, واٹر فیسٹیول کے طور پر جشن ہوتا ہے. تو کہا جائے گا کہ اب اگر ہم ایک دوسرے پر پانی پھینک دیں اور کہا جائے وہ والی خوشی کی جھلک آ رہی ہو تو کہا جائے گا بالکل ٹھوکو اس کو.
تو یہ ساری چیزیں جب سمجھیں گے تو آپ کو خود بخود اندازہ ہوگا کہ آزاداری ایک پوری تحریک ہے, اس میں مختلف کلچر ہیں, اور اصل موضوع ہے امام حسین علیہ السلام کی مظلومیت کو اجاگر کرنا. صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. اور ہم سب کے سب اس تحریک میں ساتھ چلیں, اور کسی بھی اعتبار سے کہیں پر بھی اس کو کم نہ ہونے دیں. خواتین سے بھی ہماری گزارش ہے کہ جتنا ہو سکے سمپل سیاہ لباس پہنیں, مرد بھی کوشش کریں کہ کوئی ایسا کام نہ ہو کہ جس سے آزاداری کی اہمیت میں کمی ہو. ہاں بعض وہ کام نہیں ہو سکتے, مثال کے طور پر ننگے پیر ہم گھومنے یا ظاہر نہیں گھوم سکتے, آفس جانا ہے 50% کے کام, لیکن جو بھی معاشرہ جیسا بھی معاشرہ چل رہا ہو اس کو آزاداری کی اہمیت کو کم نہ ہونے دیں, اور اپنے ذہن میں یہ رکھیں کہ ہم اس جرم میں شریک نہ ہو جائیں, یعنی اہل بیت کی اس تحریک کو ہم سست کرنے کا سبب نہ بنیں, اہل بیت کے اس ہدف کو کم کرنے کا سبب نہ بنیں. جتنا زیادہ ہو سکے آزاداری کے امام حسین پر اہتمام کریں, اور بالکل شیطان کے کوئی موقع نہ دے کہ جو ہمارے چل رہا ہے ویلفیئر ویلفیئر ویلفیئر, بہت اچھی چیز ہے, آزاداری امام حسین کے بارے میں کسی قسم کی کوئی ویلفیئر نہ ہو. اب ایک اور کام جو بعض دفعہ ہو رہا ہے انڈیا پاکستان میں بھی ہو رہا ہے, ممکن ہے یہاں بھی ہو رہا ہو, اور وہ یہ ہے کہ جی ہمارے 10 مجالس ہوتی تھیں تو ہم نے سوچا کہ 10 مجالس کے بدلے ایک مجلس کریں, لیکن ڈھنگ سے کریں. اس موضوع کو ہم پاکستان میں بہت ڈسکس کرتے تھے, بعض لوگوں نے اپنے گھر سے 10 مجالس ختم کر کے ایک مجلس کر دی ڈھنگ سے, تو ہم نے پوچھا ڈھنگ کیا ہوا اس میں؟ نہیں, پہلے وہ چھوٹے چھوٹے تبرک ہوتے تھے, ہم نے سوچا ایک مجلس کریں تو اس میں مثلا اتنی تعداد میں کھانا ہو. بابا کھانا ہو بڑی اچھی بات ہے, یعنی آپ نے 10 دن ذکر امام حسین کو ختم کر دیا, اور ایک دن کر کے اس میں ایک اچھے تبرک کا اضافہ کر کے اور 9 دن ذکر امام حسین کو ختم کر کے کوئی ڈھنگ کیا آپ نے یا بے ڈھنگ کا کام کیا؟ تو جتنا زیادہ ہو سکے یہ ذکر, جتنا زیادہ ہو سکے اس میں خدمت کریں, جتنا زیادہ ہو سکے اس کو پروان چڑھائیں. اور جو یہاں کے متمبل افراد ہیں جن کو اللہ نے توفیق دی ہے, اور اسی طرح سے جو نئے علاقوں کے لوگ ہیں, فرض کریں آپ کسی شہر میں جاتے ہیں, یہاں سے چھوڑ کے آپ سویڈن چلے گئے, مثلا کسی اور علاقے میں کہ جہاں پر صرف 10-15 مومنین ہیں, تو ذہن میں کیا آتا ہے کہ اب ہم آزاداری کے لیے پاکستان چلے جائیں؟ نہ, آپ اس شہر میں آزاداری کو قائم کریں, کیونکہ ہر دفعہ یہ ہوتا رہے گا کہ ہم بھی چلے جائیں ہم بھی چلے جائیں ہم بھی چلے جائیں. نہ, 5 آدمی ہیں, 5 سے آپ 500 بنائیں اور کہیں کہ نہیں 10 دن میں ہمیں اس شہر سے نہیں نکلنا ہے. وجہ کیا ہے کہ آپ وہاں کے بانی بن جائیں گے, اور اس آزاداری کا ثواب تا قیامت اس شخص کو ملتا رہے گا جو وہاں کا بانی ہو. جن جن لوگوں نے یہاں پر خدمات انجام دی اور دنیا سے رخصت ہو گئے, ان سب کے درجات کی بلندی کے لیے پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ عزاداری اس ذات کی ہے کہ جس نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا. حکم خداوند تبارک و تعالی یہ تھا, لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, کہ تم نیکی کے مقام پر اس وقت تک فائز نہیں ہو سکتے جب تک جن چیزوں سے تم محبت کرتے ہو ان میں سے کچھ قربان نہ کر دو. امام حسین نے کچھ نہیں قربان کیا بلکہ اپنا سب کچھ قربان کر دو. ہمیشہ ہماری روش اگر 5 مجالس ہیں تو ایک یا دو دن, اور اگر 10 مجالس ہیں تو ایک یا دو دن. جو مصائب کا ہم سلسلہ رکھتے ہیں وہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا سے رکھتے ہیں, بسم اللہ, کیونکہ واقعی کربلا کا دار و مدار بھی جناب سیدہ کی پسلیاں ٹوٹ گئیں. اگر جناب سیدہ کے گھر کا گھیراؤ نہ ہوتا, اگر مولا امیر المومنین پر ظلم نہ ہوتا, اگر جناب سیدہ کے گھر کا گھیراؤ نہ ہوتا تو کبھی بھی حسین کا گھیراؤ نہ ہوتا, اگر جناب سیدہ کے گھر کا در نہ جلتا تو کبھی بھی امام حسین کے خیمے نہ جلتے, اگر جناب سیدہ کے تازیانہ نہ پڑتا تو کبھی بھی امام زین العابدین کے اور جناب زینب کے اور جناب ام کلثوم کے اور رقیہ بنت علی کے اور ختیجہ بنت علی کے اور صفیہ بنت علی کے تازیانے نہ پڑتے.
سکینہ اور رقیہ پہ تازیانے نہ پڑھتے، اگر جناب محسن قتل نہ ہوتے تو امام حسین کی شہادت نہ ہوتی، حضرت عباس کی شہادت نہ ہوتی، اور محمد کی شہادت نہ ہوتی، قاسم کی، علی اکبر کی، علی اصغر کی شہادت نہ ہوتی، اگر مولا امیر المومنین کے گلے میں رسی نہ ڈلتی تو جناب زینب کے ہاتھوں میں رسی نہ ہوتی، سید الساجدین کے گلے میں توق نہ ہوتا، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں نہ ہوتی، پاؤں میں بیڑیاں نہ ہوتی۔ بس شہادت امام حسین کا دار و مدار شہادت حضرت فاطمہ سلام علیہا ہے، اسیری امام حسین، اسیری حضرت زینب اور حضرت ام کلثوم کا دار و مدار مولا علی کے گلے میں رسی پڑھنے پر ہے۔ اجرکم اللہ۔ واقعہ کربلا بظاہر 61 ہجری میں کربلا میں ہوا، لیکن در حقیقت واقعہ کربلا مدینے میں ہوا تھا 11 ہجری کو۔ بظاہر یہ لگتا ہے کہ امام حسین کے تلوار لگی کربلا میں، سر تن سے جدا ہوا کربلا میں 61 ہجری کو، لیکن حقیقت یہ ہے کہ امام حسین کے تلوار لگی سر تن سے جدا ہوا کربلا میں نہیں بلکہ مدینے۔ حضرت علی اصغر کے جو تیر چلا وہ حرملا نے چلایا کربلا میں، نہ وہ سقیفہ سے چلا اور لگا 61 ہجری میں جا کے حضرت علی اصغر کے، حضرت عباس کے بازو قلم ہوئے 61 ہجری میں کربلا میں، نہ حضرت عباس کے بازو سقیفہ میں جدا ہوئے 11 ہجری کو مدینے میں۔ جناب زینب اور جناب ام کلثوم کی چادریں چھینی 61 ہجری کو کربلا میں، نہ سقیفہ میں، 11 ہجری کو مدینہ میں جناب زینب کی چادر چھینی، جناب زینب جناب ام کلثوم کے تازیانے مدینہ میں پڑے ہیں۔ ہاں مومنوں، ایک وقت آیا کہ اشرف الانبیاء دنیا سے جا رہے ہیں، بس مصائب کا جو سلسلہ شروع ہوا وہ اشرف الانبیاء کی زندگی سے شروع ہوا، کہ جب ایک شیطان نے، جب ایک خبیث نے اشرف الانبیاء کو ہجر و ہزیان اور بکواس کی نسبت دی، کہ جب اشرف الانبیاء غضبناک ہوئے، جب اشرف الانبیاء غمگین ہوئے اور کہا قومو انی، اور ایک نعرہ بلند ہوا اہل بیت کے خلاف، اور کربلا کا دار و مدار اسی نعرے پر ہے کہ جب اہل بیت کی حیثیت کو پامال کر کے نعرہ لگانے والے نے کہا حسبنا کتاب اللہ، یعنی اہل بیت کی نفی کر دی، اور یہ جو نفی شروع ہوئی یہ سبب بنی کبھی فاطمہ کا در جلا، کبھی علی کے ضربت لگی، کبھی حسن کو زہر دیا گیا، اور کبھی حسین کا سر تن سے جدا ہوا اور زینب اور ام کلثوم کو اسیر کیا گیا۔ اجرکم اللہ۔ ہاں مومنوں، ایک وقت آیا کہ اشرف الانبیاء دنیا سے جا رہے ہیں۔ اگر سوال کیا جائے کہ اشرف الانبیاء کے مسائل کیا ہیں تو کہا جائے گا بس فاطمہ کی آنکھ سے آنسو بہنا اشرف الانبیاء کے مسائل۔ اشرف الانبیاء نے آخر وقت میں ایک منظر دیکھا کہ جو تمام مسائل کے نسبت سب سے بڑی مصیبت تھی، وہ جانتے ہیں کون سا منظر تھا؟ فاطمہ کی آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی کو دیکھا۔ کب؟ کہ جب زہر دیا جا چکا ہے اشرف الانبیاء کو، غش کھا رہے ہیں اور آنکھیں کھولتے ہیں تو جناب سیدہ کو گریہ کرتا ہوا دیکھتے ہیں، اور جب جناب سیدہ کو گریہ کرتا ہوا دیکھتے ہیں تو فرماتے ہیں کہ اے فاطمہ، سب سے پہلے تم مجھ سے ملو گی۔ اگر جملے پہ دقت کریں تو اشرف الانبیاء کے مسائل ذہن میں آ جائیں گے کہ جو نبی اپنی فاطمہ کو گریہ کرتے ہوئے برداشت نہ کر سکے۔ کون سی فاطمہ؟ وہ فاطمہ کہ جس کے لیے اشرف الانبیاء کے لیے اتنا اہتمام تھا، کسی عام باپ کے لیے نہیں بلکہ ایک نبی کے لیے، کسی عام نبی کے لیے نہیں بلکہ رسول کے لیے، کسی عام رسول کے لیے نہیں بلکہ اول العزم کے لیے، کسی عام اول العزم کے لیے نہیں حضرت عیسیٰ، حضرت موسیٰ، اشرف الانبیاء کے لیے یہ اہتمام تھا کہ فاطمہ کا تحفہ تمہیں اس صورت میں ملے گا کہ جب تم معراج پہ جاؤ،
اور معراج پہ جا کے جناب سیدہ کا تحفہ اشرف الانبیاء کو ملا، اور جب معراج یاد آتی تھی اشرف الانبیاء کو تو جناب سیدہ کو چومتے تھے، جناب سیدہ کے احترام میں کھڑے ہوتے تھے، جناب سیدہ کو اپنے گلے سے لگاتے تھے، جناب سیدہ کے ہاتھوں کو چومتے تھے، جناب سیدہ کے گرو مبارک کو چومتے تھے، جناب سیدہ کے چہرے کا بوسہ لیتے تھے، جناب سیدہ کے بالوں کو سونگتے تھے اور خوش ہوتے تھے اور کہتے تھے کہ مجھے معراج کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، اور سدرۃ المنتہا میں جو درخت کی خوشبو تھی وہ خوشبو مجھے فاطمہ سے آتی ہے، اجرکم اللہ، وہ فاطمہ کے جس کے لیے اشرف الانبیاء نے فرمایا ام ابیہا کہ فاطمہ اپنے باپ کی بھی ماں ہے، وہ فاطمہ کے جس کے لیے اشرف الانبیاء نے فرمایا ریحانت الرسول، یہ رسول کا پھول ہے، اس پھول کو اشرف الانبیاء کے بعد دیوار اور دروازے کے درمیان مسل دیا گیا، اجرکم اللہ، اشرف الانبیاء نے جب یہ فرمایا کہ فاطمہ تم مجھ سے ملو گی تو کیا صرف یہی جانتے تھے کہ فاطمہ مجھ سے ملے گی؟ نہیں، وہ یہ بھی جانتے تھے کہ اے فاطمہ تم مجھ سے ملو گی اور اس عالم میں ملو گی کہ تمہاری پسلیاں ٹوٹی بھی ہوں گی، اے فاطمہ تم مجھ سے ملو گی اور اس عالم میں ملو گی کہ تمہاری کھال پہ فقط اور ہڈیوں پہ فقط کھال رہ گئی ہوں گی، اے فاطمہ تم مجھ سے ملو گی لیکن محسن کو قتل کر دیا گیا ہوگا۔ ہاں مومنوں، ایک وقت آیا کہ جناب سیدہ کے دروازے پہ لوگ آئے اور کہنے والوں نے کہا کہ جتنے لوگ اس گھر میں ہیں گھر سے باہر نکل آئے ورنہ گھر کو آگ لگا دوں گا۔ جناب سیدہ دروازے پہ آئی اور اس شیطان کو مخاطب کر کے کہا کہ تو ہم سے کیا چاہتا ہے؟ اس نے کہا کہ جتنے لوگ اس گھر میں ہیں گھر سے باہر نکل آئے ورنہ خدا کی قسم میں گھر کو آگ لگا دوں گا۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ اس گھر میں تو حسن و حسین بھی ہیں، تو اس نے کہا کہ ہوا کریں۔ جب یہ جملہ جناب سیدہ نے سنا تو اپنے بابا کو پکارا، اب تب تصور کریں کہ اشرف الانبیاء دنیا سے گئے تو گریہ کرتے ہوئے گئے، فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو دیکھے، اب اشرف الانبیاء دنیا سے گئے ہیں اور دنیا سے جانے کے بعد ایک دن کے بعد اور پھر دو دن کے بعد اور پھر پانچویں و ساتویں دن جناب سیدہ کے گھر کا گھراؤ بھی ہوا، جلایا بھی گیا، اور یہ پہلی دہشت گردی تھی عالم اسلام میں۔ اگر سب سے پہلے کسی کو ڈرایا اشرف الانبیاء کے بعد تو وہ فاطمہ کی بیٹی کو ڈرایا گیا۔ اشرف الانبیاء کے بعد سب سے پہلے اگر کسی کو دھمکایا گیا تو وہ رسول کی بیٹی کو دھمکایا گیا۔ اشرف الانبیاء کے بعد سب سے پہلے جس گھر کا گھراؤ کیا گیا تو اس گھر کا گھراؤ کیا گیا کہ جس گھر کے در پہ کھڑے ہو کر اشرف الانبیاء آئے تطہیر کی تلاوت فرماتے تھے، انما یرید اللہ لیذہب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، السلام علیکم یا اہل البیت النبوہ۔ اس دروازے کو جلایا گیا کہ جس دروازے کو اشرف الانبیاء عبور نہ کرتے تھے، جب تک آئے تطہیر کی تلاوت نہ فرمانے اشرف الانبیاء کو گھر میں آنے کی اجازت تھی، اجازت کی ضرورت بھی نہ تھی، لیکن پھر بھی لوگوں کو بتایا۔ کب تک بتایا؟ کہ مہینوں یا سالوں یہ سلسلہ رہا کہ جب تک اشرف الانبیاء آتے تھے تو آئے تطہیر کی تلاوت فرماتے تھے تاکہ میرے بعد اس دروازے کا احترام رکھو، لیکن جس جگہ کھڑے ہو کر اشرف الانبیاء آئے تطہیر کی تلاوت فرماتے تھے اسی جگہ کھڑے ہو کے فاطمہ کو ڈرایا گیا۔ اب جو جناب سیدہ نے یہ جملہ سنا بس مصائب ختم ہو گئے، یہ مصائب آیا فاطمہ کے ہیں یا رسول اللہ کے ہیں؟ تو دل یہ کہتا ہے کہ یہ فاطمہ پہ مصائب پڑے لیکن یہ در حقیقت رسول کے مصائب ہیں۔ ہاں مومن، ایک وقت آیا کہ اشرف الانبیاء کو دنیا سے گئے ہوئے دو دن ہوئے، یا بعض جگہ بیان ہوا کہ اشرف الانبیاء کے دفن کے فوراً بعد، پھر دو دن کے بعد اور پھر پانچویں و ساتویں دن یہ سلسلہ جاری رہا۔ ایک وقت آیا کہ اشرف الانبیاء کو فاطمہ نے پکارا، بس مصائب ختم ہو گئے۔ یہ تصور کریں کہ اشرف الانبیاء کو فاطمہ سے کتنی محبت تھی، اور جب فاطمہ کو روتے ہوئے دیکھا ہوگا قبر میں کیا حال ہوا ہوگا اشرف الانبیاء کا۔ ہاں جب دھمکیاں دی گئیں اور جب جلانے کی دھمکی دی تو اشرف الانبیاء کو پکار کے فاطمہ نے ایک جملہ کہا، السلام علیکہ یا بتا، السلام علیکہ یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا حبیب اللہ، ہاکذا یفعلو ببنتک و حبیبتک، سلام ہو آپ پہ میرے والد ماجد، سلام ہو آپ پہ رسول خدا، سلام ہو آپ پہ حبیب خدا، آپ کے بعد آپ کی بیٹی اور آپ کی حبیبہ پہ یہ ستم کیا جا رہا ہے۔